واجب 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 واجب
زندہ باد محمد وقاص وقاص آپ دریا خان ضلع بکھر بکھر ماشاء الله جی مالک شاہ اللہ مجھوکا صاحب بہت اچھے مجھوکا صاحب زندہ باد ماشاء الله خان صاحب کیا بات ہے خان صاحب بہت اچھے جی بیر سجد اور بادشاہ صاحب اچھا ڈیفینس بہت اچھے وکاس بھائی ریفری صاحب پوائنٹ دس دے گی جی بار آٹھ بار آٹھ كون لگ پہ آئی کیا بات ہے خان محمد سبیر خان بھائی مہمان بلے رہے شانی واسطے زوردار تالی ہونی چاہیے جی زوردار تالی بس یار بابا سا کچھ نہ آیا جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی جی اوڈی خان زبیر خان زبیر خان ہائی ہوئی بات خوب جی کیا بات ہے اچھا ڈیفینس آصف بھائی زندہ باد ماشاء اللہ جی خان محمد زبیر خان بہت اچھے شانی بھائی زندہ باد اچھا جی جی ماشاء اللہ جی ملک شاہ اللہ مجھوکا صاحب کیا بات ہے جی مہربانی ملک شہزاد عبدالرحمان صاحب صاحب ملک شہزاد عبدالرحمان صاحب صاحب حوصلہ افزائی کا شکریہ ملک ناصر عبدالرحمان صاحب حافظ ملک محمد عمران کھیکھا عبدالرحمان صاحب حوصلہ افزائی کا شکریہ بڑے اچھے دلاباد کے نال بڑا اچھا میچ جی ماشاء اللہ جی دیر سے جناب ماشاء اللہ صاحب کیا بات جی واہ مرشد واہ اچھا ڈیفینس واہ مرشد واہ کیا بات جی بہت اچھے خان صاحب خان ماشاء اللہ جی خان صاحب زندہ باد جی خان صاحب کی حوصلہ افزائی واسطے تالی ہونی چاہیے جی زور زور دیے بڑے اونج ہر شے مار رہے ہو تاڑیاں نہیں بھرے دی چھوڑ
شكرا لك يا مالك حبيب سلطان صاحب حال آپ سعودی عربیہ اپنی
خصوصی آمدی ببلک بھائی سر بہرام بہرام بہت مہربانی میجر شہباز اختر اوار صاحب حال اور سعودی عربیہ اپنی خصوصی آمدی ببلک بھائی سر بہرام بہرام شکریہ ادا کر رہے ہیں ملک ارشد نشال صاحب ایم ڈی ملک ہوٹلز اپنی خصوصی آمدی ببلک دو سر بہرام بہت سواد دے شوری جی ماشاءاللہ مجھے کا صاحب ये माशाल्लाह जी आसिफ भाई सदाबाद आबाद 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 بہت مہربانی ملک اختر اوار صاحب ملک احمد اوار صاحب رئیس صاحب کھوڑا مہربانی ملک ذوالفقار رئیس صاحب رئیس صاحب خوشاب حوصلہ افزائی شکریہ جی ماشاءاللہ جی خان محمد زبیر خان جی کیا بات ہے جی باخو پیر سگر بابا شاہ صاحب شاہ صاحب جاگو جی آمر شدہ واہ سید واہ کیا بات ہے جی بھائی محمد وقار صاحب ملک شاہ اللہ مجوکا صاحب کیا بات ہے بھائی دو باتی بابا ایک دفعہ تالی ہمیں چاہیے زوردار تالی جی آمر شد مر شد پیر سگر بابا شاہ صاحب ہاں اتھے رکھنا شاہ صاحب جاگو جی بسم اللہ پیر سگر بابا شاہ صاحب نیت میر پھر توکی بہت اچھے خان حبیب اللہ خان سلامی حوالی بال آؤٹ ہویا جی ہویا جی آئے کام میں تھائی نیڑے نیڑے بوکیا جی چلو جی چلو جی باشاہ جی خان عبیب اللہ خان بیر سید اور باشاہ صاحب بھائی فیضی صاحب زنباد بہت اچھے کیا بات ہے جی ہر کھلاڑی قابل داد بیر سید اور باشاہ صاحب آئی جی جی ماشاءاللہ آج بھی کہ ہاں مجھے کہا کیا بات ہے جی بھائی زوردار بھائی ہونی چاہیے زوردار بھائی ہے جی بھائی جان پتہ ہو سینوں بھائی جانا کھٹی جو لڑکا کھلا ہوتا جی سرنس کاری نے خان محمد زبیر خان بہت اچھے خان صاحب کیا بات ہے جی خان محمد زبیر خان جی ماشاءاللہ جی بہت اچھے بھائی صاحب علی صاحب ملک شاہ اللہ مجوکا صاحب واہ مجوکا جی ماشاءاللہ جی جاگو نمور شیدو پیر سگر دونا باشاہ صاحب بھائی اگر شاہ صاحب دی گیم دیکھنا چاہتے ہو شاہ صاحب اسے تالی امنی چاہی دی زوردار تالی جی جی ماشاءاللہ جی خان محمد زبیر خان آو جی خان صاحب ماشاءاللہ جی خان حبیب اللہ خان بہت اچھے تھا گالیا بہت اچھے ماشاءاللہ جی خان صاحب بہت اچھے شاری بھائی بہت اچھے بہت اچھے خان صاحب کیا بات ہے
شاہ صاحب علیک شاہ اللہ مجھوکہ صاحب اللہ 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 اللہ